आइए आज हम तनवीन व नून साकिन का चौथा कायदा इक़लाब के बारे में पढ़ते हैं। इक़लाब, जैसा कि हमने जाना था कि इक़लाब की माना है बदलना या तब्दील करना। तो यहाँ बदलना या तब्दील करने से मुराद हर्फ बा की आवाज को मीम में बदलना या मीम हर्फ बा को मीम में तब्दील करना है। इसका कायदा क्या है? जैसे इजहार इख्फा, जैसे इजहार इख्फा इदगाम का कायदा था, नून या साकिन या तनवीन के बाद हर्फ इजहार में से कोई हर्फ आए तो इजहार का कायदा, हर्फ इदगाम माल गुन्ना में से आए तो इदगाम माल गुन्ना का कायदा, बिला गुन्ना में से आए तो बिला गुन्ना का कायदा, या कोई हर्फ इख्फा में से आए तो इख्फा का कायदा होगा। इसी तरह हर नून साकिन या तनवीन के बाद हर्फ इखलाब बा आए तो इखलाब का कायदा होगा। जैसे नून साकिन या तनवीन के बाद इखलाब का हर्फ बा आए तो नून की आवाज को मीम से बदलकर गुन्ना और इख्फा के साथ पढ़ेंगे, इसको इखलाब कहते हैं। कैसे बदल रहे हम नून की आवाज को मीम में? देखिए यहाँ नून साकिन आया, मतलब यहाँ नून साकिन या तनवीन के चार कायदों में से कोई एक कायदा हो रहा। तो अब हम कायदे कैसे पहचानेंगे? देखेंगे नून साकिन के बाद कौन सा हर्फ आया है। नून साकिन के बाद हर्फ बा आया है, नून साकिन के बाद हर्फ बा आया है तो यहाँ पर इखलाब का कायदा हो रहा है। तो अब हम क्या करेंगे? नून की आवाज को बा में बदल देंगे। जैसे मम, मन है ना यहाँ पर, मीम नून जबर मन, तो हम इसको मन नहीं बोलेंगे बल्कि मम मम बोलेंगे। नून की आवाज को मीम में बदल लेंगे। मम बखीला, मम बखीला, लनस्फअम, लनस्फअम, अन नहीं बोल रहे हम लोग, अन नहीं, नून की आवाज नहीं बल्कि मीम किया। अम अम लनस्फअम, इस तरह से। तो नून की आवाज को मीम में बदल देना। तो हमें जहां भी तनवीन और नून साकिन दिखे वहां पर इन चार में से कोई ना कोई कायदा जरूर होगा। नून साकिन तनवीन के बाद जो हर्फ है उस हिसाब से हम कायदे को पहचान लेंगे। यहाँ पर छोटा सा मीम दिखना, कहीं कहीं आपको ये मीम लिखा हुआ होता है, कहीं कहीं कुछ कुरान में आपको ये मीम नहीं भी लिखा हुआ होता है कई मकामात पर। तो वहां पर मीम नहीं दिखा तो फिर हमें इख्फा नहीं करना है। बच्चे यहाँ पे ये कंफ्यूज करते हैं। अक्सर तो आपको लिखा ही होता है, जैसे अरबी कुरान है जहाँ पर एराब नहीं डाला होता है, अगर उसमें नहीं लिखा है तो जरूरी नहीं है आप मीम से ही इसकी पहचान लो। इसी तरह मीम शफवी वाले कायदों में मीम साकिन के बाद वाले बा में गलती करते हैं, यहाँ पर भी मीम साकिन के बाद बा आता है तो यहाँ नून साकिन के बाद बा आया है, तो बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ये छोटा मीम देके पहचानते वरना नहीं पहचानते। तो मीम से ही नहीं पहचानना है बल्कि नून साकिन के बाद हर बा आए मतलब इखलाब का कायदा हो गया है। मिसाल मिम बादी, मीम नून बादी, ओके। इखलाब के बाद मीम गुन्ना बादी, मिम बादी, यहाँ पर इसको इजहार करने का कैसा पढ़ना है वो तरीका बता रहे। ठीक है, आइए इनके वर्ड्स को पढ़कर देखते हैं। जैसे यहाँ पर आपको दिखा रहा, देखिए मीम नून बादी यानी मी कसरा जेर मीम नून कसरा, मतलब मीम नून जेर मिन, मीम नून जेर क्या होता है? मिन होता है। लेकिन अब यहाँ इखलाब का कायदे की वजह से क्या होगा? इखलाब के बाद मीम गुन्ना बादी यानी मीम नून जेर मिन जाकर यहाँ पर क्या हो गया? मीम मीम जेर मिम हो गया, मीम मीम जेर मिम। क्यों? क्योंकि नून की आवाज को हम यहाँ पर मीम में बदल दिए, इखलाब कर दिए, तो मीम नून जेर मिन के बजाय मीम मीम जेर मीम हो गया, वो मीम बादी, मीम बादी, इस तरह से। ठीक है, आइए यहाँ पर हम इनकी मिसालें पढ़कर देखते हैं। मैम मैम मम नहीं, मैम बखीला, खो मोटा करेंगे, मैम बखीला। अब यहाँ पर आपको बताना है कौन सा कायदा हो रहा। तो नून साकिन व तनवीन का, नून साकिन व तनवीन का कायदा नंबर 4 इखलाब हो रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नून साकिन के बाद हर्फ बा आया, इखलाब का हर्फ बा आया है, इसीलिए हम नून की आवाज को मीम में तब्दील कर कर पढ़ेंगे। जैसे मम बखीला, लनस्फअम बिन्नासिया, नासिया, हा की आवाज। लनस, सिफत हम्स, नस रुखावा आवाज, नस
صفت سفیر، نیسیٹی بھی، ہوا بھی، آواز بھی، اور لائٹ لیٹر بھی. لینس. اب تک تو آپ لوگ صفات میں بھی ماشاءاللہ مہارت حاصل کر چکے ہیں، اس لیے میں صرف ان شارٹ بتا رہی ہوں، ڈیٹیل میں نہیں. لینس فعم، لینس فعم بالناصیہ، بالناصیہ. ہاں. من بین الصلب، من بین الصلب کرام بررہ، راہ. ہاں ساکینہ. کرام بررہ. من بعد عین صفت رخاوہ، صفت توسط، نہ آواز لمبی نہ چھوٹی. با نہیں، با بھی نہیں، بعدی، بعدی. باقی لائٹ لیٹر ہے. من بعدی مطہرہ، طہ، طا موٹا، ہا باریک، میم باریک، اور ہا پہ تشدید مشدد والی ہا. مطہرہ، مطہرہ، مطہرۃ. تنوین کی آواز کو میم میں بدلیں گے. مطہ، مطہ، طہ، طہ زبر طہ، طہ. مطہر، مطہرۃ، مطہرۃ، مطہرۃ. رتیم نہیں، رتیم. مطہرۃ بأیدی سفرہ. ایدی، ای میں یالین، دی میں یا مد کا قاعدہ ہو رہا. یالین کیونکہ یا ساکن سے پہلے زبر ہے، یالین یا مد کیونکہ یا ساکن سے پہلے زیر ہے. بأیدی مطہرۃ، مطہرۃ، رتم. بأیدی سفرہ، سفرہ. مطہرۃ بأیدی سفرہ، سفرہ. بذنبہم، ہاں. نون کی آواز میم میں. بذنبہم خبیر بما تعملون، خبیر بما تعملون. عین. سمیع بصیر، سمیع بصیر. کلا لینبذن، سوری کلل پڑھ دیا، سوری. کلا ہے. کلا لینبذن، کلا لینبذن. کلا میں الف مد کا قاعدہ ہو رہا کیونکہ الف سے پہلے زبر ہے. کلا لینبذن علیم بذات الصدور. اچھا یہاں پر نون میں بدن پڑی کیونکہ نون کو میں یہاں پر وقف کر رہی تھی اسی لیے. علیم بذات الصدور. را کو موٹا پڑھیں گے کیونکہ را ساکن کر رہے ہیں یہاں پر، اس سے پہلے والا بھی ساکن، اس سے پہلے پیش، اس لیے موٹا. علیم، علیم بذات الصدور، بذات الصدور. را موٹا. رج، رج خلخلہ صغرى، خلخلہ صغرى. رجع بعید، رجع بعید. رسول بما لا تهوى، رسول، رسول بما، را موٹا. رسول بما لا تهوى، لا تهوى. ٹھیک ہے، اس طرح سے ہم نون ساکن کی آواز کو میم میں تبدیل کر رہے. من بعدی، من بقلها، من بقلها. انبئهم، انبئهم.
لينبذن لينبذن من بقلها أنبئهم لينبذن قولا بليغا خبيرا بصيرا جنة بربوة كرام بررة حل بهذا صم بكم كرام بررة حل بهذا صم بكم. ٹھیک ہے، یہ تھا صفت اخلاق. اب ایک مرتبہ ہم پیچھے سے ریویژن کرتے آئیں گے. جیسا کہ ہم نے پڑھا تھا نون ساکین و تنوین کے 4 قاعدے ہیں. تو اس کا قاعدہ کیا ہے؟ نون ساکین یا تنوین کے بعد نون ساکین یا تنوین کسی بھی حرف پر آ جائے، کہیں بھی آ جائے، تو ہمیں یہ سمجھنا ہے وہاں پر کوئی نہ کوئی قاعدہ ضرور ہو رہا ہے. یا تو اب کیسے پہچانے وہ کون سا قاعدہ ہو رہا ہے؟ تو ہم نون ساکین اور تنوین آتے ہی نون ساکین و تنوین کے بعد والے حرف کو دیکھیں گے. اس کے بعد والا حرف اگر با ہے تو وہاں پر اقلاب کا قاعدہ ہو رہا ہے. تو ہم کیا کریں گے؟ وہاں پر با کی آواز کو میم میں بدل کر پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اگر نون ساکین و تنوین کے بعد حرف اظہار میں سے حمزہ عین غین خوا میں سے کوئی حرف آئے، نون ساکن تنوین آتے ہی ہم سمجھ گئے قاعدہ ہو رہا. تو اب دیکھیں گے کون سا حرف ہے. حمزہ عین غین خوا میں سے کوئی حرف آئے تو وہاں پر اظہار کا قاعدہ ہو رہا ہے. کون سا ہو رہا ہے وہاں پر قاعدہ؟ اظہار کا. تو ہم کیا کریں گے؟ نون کی آواز کو ناک میں لے جائے بغیر، غنہ کرے بغیر ظاہر کر پڑھیں گے. اسی طرح اگر نون ساکن یا تنوین آ گیا، مطلب کوئی نہ کوئی قاعدہ، تو نون ساکن یا تنوین کے بعد اخفا کے 15 حروف میں سے تا ثا جیم دال دال ز سین شین صاد ضاد طا ظا میں سے کوئی حرف آئے تو وہاں پر اخفا کا قاعدہ ہو رہا ہے. کس کا قاعدہ ہو رہا؟ اخفا کا. تو ہم یہاں کیا کریں گے؟ نون کی آواز کو ناک میں لے جا کر چھپا کر غنہ کر کے پڑھیں گے. اسی طرح نون ساکن آیا اور پھر تنوین آیا، مطلب کوئی نہ کوئی قاعدہ ہو رہا. نہ اخلاق کا حرف با ہے، نہ یہ اظہار کے 6 حروف ہے، نہ اخفا کے 15 حروف ہے، بلکہ ادغام کے 6 حروف لام میم یرملون میں سے لام را، جیسے یا واو میم نون ادغام مال غنہ کا، یا لام را ادغام بلا غنہ کا کوئی حرف آ گیا تو یہاں پر ہو گیا ادغام کا قاعدہ. ادغام یہ ہوا ادغام مال غنہ اور یہ ہوا ادغام بلا غنہ کا قاعدہ. تو ادغام مال غنہ میں کیا کریں گے؟ ہم نون کی آواز کو ان 4 حرف میں داخل کریں گے، غنہ کے ساتھ پڑھیں گے. اس میں کیا کریں گے؟ نون کی آواز کو ان دونوں میں داخل تو کریں گے لیکن بغیر غنہ کے ادا کریں گے. یہ تھے نون ساکن و تنوین کے 4 قاعدے. تو اب جہاں کہیں بھی نون ساکن یا تنوین آ جائے تو سمجھ جائیے کہ وہاں کوئی نہ کوئی قاعدہ ضرور ہو رہا ہے. قاعدہ کیسا پہچانے؟ اس کے بعد والا لیٹر دیکھیں، جو حرف ہے وہ قاعدہ ہو رہا ہے، جس کا حرف ہے وہ قاعدہ ہو رہا ہے. کلیئر ہے یہاں پہ سب کو؟ الحمدللہ.